سے یہ صوتِ رفیقِ نصاب، ولیم حافظم و قائد مناصرم و دلیلم و اعلا، فتات اس کے نہ ہوں ارزا کاتا و اندر تمتے حروفی حق دیلا، یکاشف القرب عن وجہ حسین، اکشف کربی و کرب المؤمنین عن حق اخیک حسین، یا ابل فضل عباس علیہ السلام آواز بلند سمع، ذکر عظیم دی قبولیت واسطے اچھی صلوات پڑھو، جشن پاک دی منظوری واسطے اچھی صلوات پڑھو، پردے والے وارث دی ظہور و سلامتی واسطے مل کے صلوات، وہ مہینہ کیڑا سونا ہے جن دی ابتدا وی علی دی بیٹی تو ہوے، شعبان عظیم ترین مہینہ، ان علماء تو فائدہ چاہو، ان علماء نو کیش کراؤ، مالکاں کول منگیے پنیئے، زندگی دراز ہونے، دو مشکل جے مصرا تو روحانیت واسطے، اپنی قلبی اطمینان واسطے، قبلہ دو مصرے پیش کردا، کہ یہ کیا سوال میر احمد نوید، تشبیہ تے توجہ کرو چا، وہ دن یہ کیا سوال، کوئی تھا نہ تھا حسین کے ساتھ، جتنے سمجھو اتنے میرے واسطے کافی ہو، اگلی سطر تشبیہ ویکھو کہ حسین نال کون ہے، یہ کیا سوال، کوئی تھا نہ تھا حسین کے ساتھ، تھا جب بصورت زینب خدا حسین، تمام شہر ولایت کا زین زندہ ہے، تمام شہر ولایت کا زین زندہ ہے، بس ایک فرد نہیں مشرقین زندہ ہے، بھئی یہ سن ڈالے، بس ایک فرد نہیں مشرقین زندہ ہے، علی کی لاڈلی بیٹی تیرے کرم کو سلام، سنا ہے تیری وجہ سے حسین، گداگر ہے منگڑے پیننے ہیں، منگڑ پینن دیا راتن، تمام شہر ولایت کا ذہن زندہ ہے، بس ایک فرد نہیں مشرقین زندہ ہے، علی کی لاڈلی بیٹی
تیرے کرم پہ سلام، سنا ہے تیری وجہ سے حسین تیری وجہ سے. اور چلو دو مزوات دا سنگم، ایک آلیہ ایک آلیہ دمیر، ہکے سطر اچ یہ دو میں کٹھے میں پیش کر چھوڑے نا. میرے بچے انہاں اڑ دے ہتھاں دی خیر ہوئے، جوانیاں نصیب ہوئے نے. حسین کون؟ تیری وجہ سے ظہور سطر پڑھیے نا کہ بی بی سنا ہے تیری وجہ سے حسین زندہ ہے. تو بابا بات حسین کون ہے؟ حسین دی عظمت قد ویکھو، شمار کیسے ہو، کیا کیا سخی حسین سے ہے. نا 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 جبرن زبردستی روک تھاؤس، اے میری ذاکری دا حصہ نہیں، دلا تک بات پہنچاوڑ دا دیا. شمار شمار کیسے ہو، کیا کیا سخی حسین سے ہے، یہ انتہا ہے کہ میرا نبی حسین سے. جوانوں یہ انتہا ہے کہ میرا نبی حسین سے ہے. اربعین دا شرف حاصل ہویا ہے اسے سال، زیارتاں تو پہلے بھی کیتیاں، اس سال کروڑاں دا ہجوم اربعین تے رٹھا ہے، تے او کیفیت او ذہن چو نکل دی نہیں پئی. اتنے بڑے شیعان حیدر اقرار اچ میں سطر پیش کردا، یہ انتہا ہے کہ میرا نبی حسین سے ہے. وہ جانتے ہیں، پاگل نہیں، وہ جانتے ہیں جو لاتے ہیں کربلا کا کفل، حیات آج بھی لپٹی ہوئی حسین سے. سبحان ایک صلوات بآواز بلند تبرکن، اور رات دی کیفیت مطابق اور شعبان دی ابتدا روحانیت دے وچ مزید اضافے دی وجہ تو اتنے موالیاں نے حیدر اقرار وچ ایک کل دا منظر، چونکہ کل دی نوکریاں جتے پیش کیتیاں شعبان دی بسم اللہ جو اسے منظر تو ہے، تو میں بھی جشن دی بسم اللہ اپنے سجدہ ذکر دی بائے بسم اللہ آو بے نظر اس حسین منظر تو ذرا پہلے لفظ دے معیار نو ویکھنا ہے کہ جڑے سردار دی آمد ہوئے منظر پیش کیتا ویندے کہ کہندے ہاتھاں اُتے کون آئی، ذرا انہاں ہاتھاں دی بلندی تے غور چ کریں تے پہلی سطر نال سفر چ کریں تو میں بات شروع چکرا. ادھی رات دا ویلا اے ذکر دی تاثیر یا کہ اے معجزہ ہی ہے، ورنہ اے کوئی اس کیفیت اے کوئی اس بیداری دا ٹائم ہے، اے شبیر دا معجزہ ہے. مالک تھانوں صدا اے معرفتاں نصیب کرے. شبان دی پہلی فلکہ تے چم چڑھیا، شبان دی بسم اللہ گڑھ مراجا،
اس علاقے دے سامی نزی وکار او کتھو ہویا ہے میں ستر شروع پہ کردہ ضرور میں بات تری جھوڑش پہ دا پیا میں پیا دا ید اللہ ہی ہاتھوں بسم اللہ نہ لفظ ولی آنکھ ہے نہ لفظ نبی آنکھ ہے نہ کوئی لفظ ہاشمی نہ لفظ قریش ذرا پہلے لفظ دی بلندی او دی وسط غور تک کر ہستی جو ہے دی ونی ہے اور لفظ لفظی نہیں اتنے عظیم پنڈال اتنی عظیم شب میں سطر پیش کی تھی یہ ید اللہ ہاتھ پہ دکھ تلے اٹھا کر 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 فرام جھامرا شہباز ذاکر زوربار ذاکر کمال ذاکر لیکن سطر وچ زور ویکھے انمول موتی شالا خریدار کوئی بنے نچھاور میں کردار سا نظر وزر نے انتظار نہیں مصر احسانی ملازا گفتگو علی دی مزو آلیا سماتا ہو رچیا تے سانی اس تو بلند میں پیادا ید لائی آتا پہ دکھ تھرے اٹھا کر تری اٹھا کر علی کہہ رہے ہیں یہ خیر النساء ہے سنو میں علی زینت دو جہاں سنو میں علی زینت دو جہاں مگر میری زینت میری عالی ونڈ چیک کیتی ہے آکھن والا علی آکھن والا علی مزو آلیا ہاتھ علی دے مزو آلیا اگر کسے بندے دی زبان
اجہ تئی ہم سفر نہیں ہوئی، بس الحمدللہ ماحول توقع تو بھی کمال ہے، گفتگو علی دی سونا، موضوع عالیہ سونا، تے پچھلے بھی شامل ہو سو، علی پہ فرمے دل یہی ہے دو عالم تے مالک کی بے گفتگو دا سلامت رہو سلامت رہو، یہ بیداریاں نصیب، یہ معرفت والی بیداریاں، بنا معرفت یہ ممکن ہی نہیں، بادشاہ پہ فرمے دل یہی ہے دو عالم کہ مالک کی بیٹی، یہی ہے دو عالم اگلا تعارف مالک کی بیٹی، جو نہج البلاغہ کے خالق کی بیٹی، سنا گے بھلا اور کیا کیا فضیلت ہے، فضیلت سنا گے بلا اور کیا کیا فضیلت، اسی کی رضا حجاب خدا جیو تھوڑے بچڑا جیون کریم دے صدقے، کریم ابن کریم دے صدقے صدا جیو، گفتگو علی دی، ایک جملہ علی فرمایا، ایک جملہ علی فرمایا، کیا بات ہے، جندے منتظر ہوے انہاں دی زندگیاں عمر، اے ذکر دے تسلسل دا نام ہے، مالک سلامت رکھے دورِ حضرت شہباز ال، اے پروازاں قائم راول، لیکن اے ذہن چ ہوے پروازاں ہن حسین دے صدقے، ذاتی معتبری کسے دی نہیں، شبیر دے صدقے، لو جناب شبیر دی پاک آلیہ دا قصیدہ، گفتگو علی دی، علی فرمین ال تطہیر والو ہے بیٹی، لیکن بیٹا تو وقسی حیران ہو کیا درکی میں، ادب نواز جنو اردو ادب کا ناز ہے، او سر چاول علی پہ فرمے دل میرے پاک لے جے میں خطبے سنا کر، میرے پاک لے جے میں خطبے سنا کر، یہ لوٹے کی دشمن کی نس کرتا موقس ہے، بھائی ملک دے عزتدارو، پورے ملک دی نمائندگی ہوتی ہے اس جشن تے، پانیان دی محنت اتنی ہے،
اتنا وسیع ہو چکا ہے، ذکر کمال تے پہنچ چکا ہے، ذاکرین دے حوالے نال وی اور سامعین دے حوالے نال وی ایک علی تشبیہ دتی ہے، بولن والا جویں جویں بلند ہوندا ونجے اتنی گفتگو دا لیول او ودھدا ویندا ہے، جڑا گفتگو کرن والا ہووے علی یار تشبیہ ویکھیں تے وا تشبیہ دی بریکی تے او جتنا لطف لیندا رہے او تیری معرفت تے ڈیپینڈ کردا ہے۔ میرے پاک لے دے میں خطبے سنا کر، میرے پاک لے دے میں خطبے سنا کر، یہ لوٹے گی دشمن کی نسلے مٹا کر، گما سب کریں گے اس کے گھما سب کریں گے کہ لہجے میں اس کے، علی ہے یا خود جبریا بولتا ہے، کہنے کیا کہنے، زندگیوں نے آباد شاد رہو، صدیاں گزر گئیاں، اے قلم بدل رہے ہیں، لہجے بدل رہے ہیں، تے حسین دا ذکر جاری ہے، تے گفتگو دا مدعا، گفتگو دا نتیجہ او جو پڑھ رہے ہیں، او دا مقصد ہے کہ حسین شبان دی کیفیت اور خاص کر اس رات دی کیفیت جو اٹھ رہے ہیں او دس رہے ہیں کہ کون آگے ہے، کون آگے ہے، کتنا بلند آگے ہے، کتنا عظیم آگے ہے۔ تا رجب دی ایک فرمائش کر رہے ہیں کہ اللہ، لیکن میں آخ ہے اس سے بہر اچ اسے طرز اچ میں تھانوں موقع دی چیز کیوں نہ سناواں، نواں کلام کیوں نہ سناواں۔ دیکھو اے انہاں دا احسان ہے، اتھوں دے ہو کے اتھے فرض تے آونا، سارے جائے گناہگاراں چ آونا، انہاں بریکیاں نوں تھوڑے تو بہتر کون قریب تو فیل کرے، انہاں ہستیاں دا فرشاں تے آونا، گناہگاراں چ آونا، انہاں دا احسان ہے۔ تو میں کچھ راز میں پیش کرن دی سعادت حاصل کر رہا کہ اج رات کہندی ہے اے جاگن دا مقصد کی ہے، اے روشنیاں، اے کیفیات، اے شاداب چہرے اور خاص کر اے مسکراندے چہرے، قرآن دی قسم ہے کچھ بندیاں دی مسکراہٹ ویکھ کے صرف عقیدتاً نہیں، اپنی 35-36 سالہ سروس وچ کئی علماء تو سنے کہ فضائل آل بیت وچ دادا تے دھمالاں تے بائیں کھلیاں تے اٹھی اٹھ کے نعرے، یہ تو اتلے لیول نا، فقط مسکرا پونا 6 مہینہ دی تہجد تو افضل ہے، مولا دی قسم ہے، اے ذاکر یقین دے جملے نہیں، علماء دے جملے نہیں۔ اتنے بیدار لوگ میں سطر شروع کرتا پیا کہ آیا کون ہے اور آون دے مقاصد کے ہیں، وڈی وڈی بات، وڈا نقطہ کہ بے مقصد نہیں آئے، اساں دے گناہگاراں اتھوں دے لوگ
اتھو دیا ہستیاں زمین تے نزول او دی وجہ کے بنے ہیں سطر پیش طرز دا انتخاب ادب دے موتی ہر چیز ہمیشہ او بہت سلیکٹڈ او میں پیش کیتی ہے حضور دے نظر کردان ہو کیا تھا زوران بیٹھے کھلوتے بیدار لوگ آمن دا مقصد اتنے نفیس سردار اس دنیا چ وجہ کے بنی ہے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے ایک منٹ ایک منٹ کیا تھا جو راجا وہ کن سے بھی پہلے پڑھنا صدیاں تو ای ہے بھائی حسین آ گئے ہیں رنگ بدلتے پہن سٹائل بدلتے پہن انداز بدلتے پہن لفظ آمنا ہے ودا فلاں بندے فلاں جگہ نو ودا جا کیتا ہے او دا مسکن آج کل او گڑ مراجا نہیں او جھنگ ٹر گیا ہے او جھنگ تو ودا کر کے او لاہور سیٹل ہو گیا ہے لفظ ودا سنے سمجھے سانی دی کیفیت ویکھے کیا تھا جو وعدہ وہ کن سے بھی پہلے وہ وعدہ نبھانے حسین آ گئے ہیں ودا کہے کہ عرش معلا کو اپنا ودا کہے کہ عرش معلا کو اپنا کیا بات ہے تھوڑیاں پروازاں دی تھوڑے اس انداز دے نعراں دی اور قدرتی مالک تھوڑا سلامت رکھے پہلے شہر چ ہاتھ لی دیا تے موضوع آلی آئی اس شہر چ ذرا ہور کیفیت رسول دے ہتھاں دی رہیل نیاز حسین تھوڑے جہ لوگ اگر میں لمبی چوڑیاں تشریح پوا تو تھوڑی شان دے خلاف ہاتھ رسول دے اتے شبیر تعارف کراون والا رسول موضوع حسین تے پروانے بھی حسینی رات رو دن بڑے بیٹھے ہو یہ تھوڑا حصہ ہے مالک سلامت رکھے رسول بات کیڑی کیتی ہے یہ دست نبوت پہ جو محل کا ہے سر میرا یہ بوس نے لائلہ ہے یہ دست نبوت پہ جو
का है सर मेरा ये मौसम लाइला है बुलाया था मेरा आज पर मुझको जिसने बुलाया था मेरा आज पर मुझको जिसने उसे صدقے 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 الحمدللہ سلامت رہو ایک بدت بدت دے ترانے گاون والے مولوی دے منہ تے تماچا ہے شیعہ دی فلانی شے بدت فلانی رسم بدت اے جبرائیل نے نا اس ملو نو ایک تماچا رسید کیتا ہے ہن ادھر شیعہ دا جرم نہیں جبرائیل تماچا مارا ہے ایک مریض نو چایا او جڑے مریض ہو ذرا تکڑے ہو شفا ملدی کی میں نہیں شبیر دے صدقے میرے بھائی ممبر والے ذاکرین سامعین مومنین قرآن دی قسم ہے جبریل چایا ہے رسول اللہ کے جبریل ایک کم کرنا ہے میرا لارلا آرام چے اے بریکیاں ہوندیاں شور شرابے دا نام ذاکری نہیں مالکاں دے پرانے نوکر ہیں رسول پہ آدھے جڑا اے دا حکیم ہے جڑا طبیب ہے وہ آرام چے جبرائیل چونکہ پرانا نوکر آئی رمضان جاندا آئی مسکرا پیا ٹھیک ہے سردار میں فطرت سنوں میں سمجھا دینا اودے آرام چ کھلن نہ آسی شفائی مل ویسی ہن جبریل فطرت حیران دوواں دی گفتگو سن رہے اس نو اپنی پئی پئی ہے بھائی میں مریض تے اتنا انتظار بعد اج او در ملنا ہے تے بعد حضور آ دل حکیم جگاونا ہی نہیں جبرائیل آتا ہے پریشان نہ ہو فطرس کام کیڑا کرنا ہی ہن ملو دے منہ تے بادا کیدے دے منہ تے جبرائیل دی چاٹ ویکھو جبرائیل پیا دے نہ پوچھ کہ کیا ہے یہ کیا بات کا ہے ہے جھولا سکی کا شفا بات کا ہے میں تا درد موتی پیش کر سکتا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ حسین راضی علی کیا بات ہے حسین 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 جا کون ہوئے بسم اللہ ہاں کیوں نہ ٹھرے دل چ حسین وسدا جو ہے حکومت شبیر دی ہوے تے کلیجے نہ ٹھرا جبریل پرانا نوکر آئی رمضان جاندا ہائی آدھے فطرس پریشان کیوں ہو گیا ہے جگاون دی لوڑ ہی نہیں میں تینو سمجھیندا پیاں نہ پوچھ کہ کیا ہے یہ کیا بات کا ہے ہے جھولا سکی کا شفا بانٹتا ہے نہ پوچھ کہ کیا ہے یہ کیا بانٹتا ہے ہے جھولا سکی کا شفا بانٹتا ہے تو ممثل کہنے کو تیار ہو جا تو ممثل کہنے کو تیار ہو جا تجھے پھر اڑانے حسین آ گئے ہیں اللہ اکبر Allah
ਮੇਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਹੈ ਪਰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੈ ਮਾਲਕ ਇਹਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮਾਲਕ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦੇ ਜੋ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਜਸ਼ਨ 'ਚ ਹੀ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਉਹ ਨਜ਼ਮ ਸੁਣੀ ਹੈ ਇਸ ਰਵਾਕ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਔਰ ਇਸ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ 'ਚ ਇੱਕ ਦਰਵੇਸ਼ ਸੈਯਦ ਉਹਦਾ ਕਲਾਮ ਅਤੇ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਵੰਡ ਅਜੀਬ ਹੈ ਵਕਤ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹ ਟੈਲੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਬਾਤ ਵੰਡ ਅਜੀਬ ਹੈ ਉਸ ਦਰਵੇਸ਼ ਸੈਯਦ ਦੀ ਵੰਡ 'ਤੇ ਗੌਰ ਚ ਕਰੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੁਰੀਲੇ ਸੁਰੀਲੇ ਅਤੇ ਕਮਾਲ ਦੌਰ ਹਾਜ਼ਰਤ ਦੇ ਜਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਮੈਂਬਰ ਕਰਾਂ ਮੀਰ ਅਹਿਮਦ ਨਵੇਦ ਸਾਹਿਬ ਦਰਵੇਸ਼ ਸੈਯਦ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਵੰਡ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵਾਦੇ ਤੂੰ ਅਭੀ ਮੁਝ ਸੇ ਇਸ ਰਾਤ ਦੀ ਮੋਹਰ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਸ ਰਾਤ ਦੀ ਇਹ ਤਾਸੀਰ ਅਤੇ ਖਸੂਸੀ ਤੋਹਫੇ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਦਰਵੇਸ਼ ਸੈਯਦ ਪਿਆ ਦੇ ਤੂੰ ਓ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਾਲਾ ਓ ਹਜ਼ਰਤ ਇਨਸਾਨ ਜੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਨਸਾਨ ਅਖਵਾਵਣ ਦੇ ਲਾਇਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਾਬਿਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸੁਣ ਲੈ ਤੂੰ ਸੈਯਦ ਦੇ ਕਲਮ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਵੇਖੇ ਤੂੰ ਅਭੀ ਮੁਝ ਸੇ ਦਰਸ ਵਾਲੇ ਆਲਮਾ ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅਮਾਮੇ ਵਾਲੇ ਉਲਮਾ ਬਾਕਾਇਦਾ ਦਰਸ ਵਾਲੇ ਉਲਮਾ ਇਸ ਨਜ਼ਮ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੁਆਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਡੀ ਦਾਤ ਵੱਖਰੀ ਦਾਤ ਇਹਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਵੀ ਮਕਾਮ ਉਹ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬਾਜ਼ ਸ਼ੁਰਾ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਦੂਸਰੀ ਨੂੰ ਉਹ ਘਟਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਕਮਾਲ ਹੈ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਕਾਇਮ ਰੱਖੀ ਉਹ ਕਾਇਮ ਰੱਖ ਕੇ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਫੜਿਆ ਹੈ ਮਸਲਾ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਬਰ ਖੋਲਾ ਇਹ ਜਸ਼ਨ ਹੈ
ਇਹ ਕੈਫੀਅਤ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਫਰਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਫਰਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਬੋਲਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੋਲਣ ਵਿੱਚ ਲੈਵਲ ਦਾ ਫਰਕ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਗਿਲਾ ਨਾ ਕਰੋ ਬਈ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਪਏ ਬੋਲਦੇ। ਮਾਲਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਾਂ ਹੀ ਇਸ ਅਕੀਦੇ ਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਨਹੀਂ। ਸ਼ੀਆ ਫਲਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ, ਫਲਾਂ ਨੂੰ ਚੋਖਾ ਮੰਨਦੇ, ਫਲਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ। ਬਾਬਾ ਮੰਨਦੇ ਅਸਾਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਿਆਰ ਤੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਉਹ ਮੰਨਣ ਦਾ ਮੈਰਿਟ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਲਓ ਜਨਾਬ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਰਿਟ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਕਦਰਦਾਨ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਅਗਰ ਲੈਵਲ ਵੇਖਣਾ ਹੀ ਤਾਂ ਸਿਰ ਚਾ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਾ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾ ਖਾਂ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਜੁਮਲੇ 'ਚ ਅਸਾਂ ਮਾਲਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਪਿੰਨਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਗਦਾਗਰ ਦੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਤੇਰੇ ਜੁਮਲੇ ਤੋਂ ਮਤਾ ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਆਖਣ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੈਣ, ਤਾਂ ਆਖਣ ਬਈ ਇਹ ਪੱਟੀ ਸਾਡੀ ਇਹ ਚੋਖਾ ਪਈ ਬੁਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਮਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਿਹਨੇ 'ਚ ਆਵੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਬਈ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮੁੱਕੀ ਹੋ ਆਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਸ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦੇ ਨਵੀਂ ਛੁਰੱਕੀ ਜ਼ਾਕਰੀ 'ਚ ਉਸ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦੇ ਅਸਾਂ ਕਹਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਕੈਫੀਅਤ ਦੇ ਅਸਾਂ ਕਹਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸਿਰ ਚਾਹੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਅਸਾਂ ਹਮਵਾਰਦਾਰ ਦੇ ਕਹਿ ਲੈ, ਅਸਾਂ ਉਸ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦੇ ਕਹਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬਈ ਫਰੰਟ ਵਾਲੇ ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਉੱਠੇ ਖਲੋਤੇ ਹੋਵਨ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬੇਜ਼ਾਰ ਹੋਵਨ, ਮੇਰੀ ਕਰੋੜ ਮਜਾਲ ਬਾਬਾ ਠੱਤਰੀ ਵਾਲਾ ਕੰਬਰ ਸਾਹਿਬ ਉਸਤਾਦ ਮੋਹਤਰਮ ਮੋਛਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਲਓ ਜਨਾਬ, ਹੁਸੈਨੀਆ ਦਾ ਸਫ਼ਰ, ਸੈਯਦ ਕਲਮ ਲਿਖਦੇ ਲਿਖਦੇ ਸੈਯਦ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਵਰਕ ਖੋਲਾ ਹੈ, ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਦੱਸੀ ਅਸ, ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਦੱਸ। ਅਗਰ ਦਿਲ ਹੱਥ ਲਿਖੇ ਬੋਲੀ ਤਾਂ ਨੌਕਰ ਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ। ਜੀਓ ਜਵਾਨੋ, ਜੀਓ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਜੀਓ ਮੇਰੇ ਚੰਦਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਨੇ ਆਜ਼ੂ ਹੁਸੈਨ ਬੈਠ ਕੇ ਅੱਛਾ ਨਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਬੰਦਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰੇ ਨਾ। ਚਲੋ ਇਸ ਨੁਕਤੇ ਨਾਲ ਮਜ਼ੀਦ ਸਤਰ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਵੱਧ ਜਾਵੇ, ਬੰਦਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰੇ ਤੇ ਇਲਾਕਾ ਨਵਾਂ ਹੋਵੇ, ਸਾਰੇ ਜੇ ਸਫਰੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ
یہ مسئلہ اکثر درپیش ہوندا ہے تے بندہ پوچھدا ہے کہ میں نماز پڑھنی ہے قبلہ رخ کیتے یہ نقطہ جائز ذہن وچ بلا کیتا ہے کہ بندہ پوچھتا ہے کہ میں قبلہ پتا کر تا میں نماز پڑھا قبلے دے تائیوں دے بغیر نماز بندہ پڑھ ہی نہیں سکدا اگر سماعت اونچیا نہیں تو نتیجہ پہ پڑھدا قبلے کو دھوئے